أيها الحفل الكريم، تعلقت السماء بمنادل السماء وغدق الجناح فرحا وسرورا وإجلالا، ولا أدري من أي نجم أقتبس ضياء الحروف، ومن أي غمامة أستسقي الكلام، ومن أي عطر أضمخ أنفاس العلا. أيها المستمعون الكرام، لقاء ترتبط المشاعر قبل الشعور، وتهتدم المعاني قبل السطور. لقاء يعبر عن صفاء، وصفاء يهتدي بنقاء، ونقاء يبتسم في وجوه الأعضاء. لذا أرجو من معالي الدكتور فضيلة الشيخ عبد الرحمن بن غنام الغنام، وكيل وزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد، أن يلقي كلمته الكريمة، فليتفضل مشكوراً ومأجوراً. أبي آپ کے سامنے وزارة الشؤون الإسلامية کے وزير کے نائب ڈاکٹر عبد الرحمن بن غنام آپ سے بحث گفتگو ہونا چاہ رہے ہیں. تشریف لاتے ہیں ڈاکٹر عبد الرحمن بن غنام حفظه الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرف أهل العلم بإرث النبوة من العلم والبينات، وأشهدهم على توحيده في العبادة وما له من الأسماء والصفات، ورفع قدرهم على غيرهم درجات، أمر بتعظيم شعائره وما له من الحرمات، ومن تعظيم حرماته تعظيم بيته الحرام الذي جعله الله مثابة للناس وأمنا، وتعظيم حرم رسوله صلى الله عليه وسلم الذي اختصه لرسوله وللمهاجرين والأنصار مهاجراً وسكناً. أحمده وأشكره وأثني عليه ولا أكفره، وأصلي وأسلم على نبينا محمد عبد الله ورسوله وعلى آله وصحبه أجمعين. حمد و ثنا اور اللہ کی تعریف کے ساتھ، جس نے علماء کو انبیاء کا وارث بنایا اور انہیں علم عطا کیا، اپنی توحید کا اور اپنی عبادت کا علم عطا کیا، اور اسی طرح ان کے درجات کو بلند کیا، اور اسی طرح اس نے حکم دیا کہ اس کے شاعر کی تعظیم کی جائے، جس میں مقدسات بھی ہیں ان کی بھی تعظیم کی جائے، اور اللہ رب العزت نے اپنے رسول کے اہل اور ان کے حرم کی بھی تعظیم کا حکم عطا کیا، اور اسی طرح اللہ رب العزت نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجرت کی جگہ کے لیے مدینہ طیبہ کو پسند فرمایا. اس کا میں شکر ادا کرتا ہوں، اس کی میں تعریف بیان کرتا ہوں، اور میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجتا ہوں. معالی البروفیسور ساجد میر امیر جمعیۃ اہل الحدیث المرکزیۃ فی پاکستان، معالی الدکتور عبد الکریم بخش وزیر المواصلات، معالی البروفیسور سردار محمد یوسف وزیر الشؤون الاسلامیۃ فی پاکستان، فضیلۃ امام وخطیب المسجد الحرام الدكتور صالح بن محمد آل طالب، سعادة سفير خادم الحرمين الشريفين الأستاذ نواف المالكي، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. محترم جناب پروفیسر سینیٹر ساجد میر صاحب، محترم جناب ڈاکٹر عبد الکریم صاحب، محترم جناب امام حرم فضیلۃ الشیخ ڈاکٹر صالح بن آل طالب صاحب، محترم جناب نواف بن سعید مالکی خدیم سفیر خادم الحرمین الشریفین، ان کو سب کو اور آپ سب کو میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ پیش کرتا ہوں. ایها الحفل الكریم، ایها الحضور المبارک، سلام الله علیکم ورحمته وبركاته، من المملكة العربية السعودية قيادة وشعبا وعلماء وقادة، أسأل الله سبحانه وتعالى الذي جمعنا في هذا المكان المبارك
أن يجمعنا في ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله، وأن يحفظكم جميعاً بحفظه، إنه على كل شيء قدير. حمد و ثنا کے بعد آج کا یہ مبارک اجتماع، اس مبارک اجتماع میں میں آپ کو مملکت سعودی عرب سے سلام پیش کرنے کے لیے حاضر ہوا ہوں. میں آپ کو مملکت سعودی عرب کی قیادت کی طرف سے، عوام کی طرف سے، علماء کی طرف سے سلام پیش کرتا ہوں، اور اللہ رب العزت سے اس بات کا دعا گو ہوں کہ اللہ رب العزت نے جس طرح آج ہمیں یہاں جمع کیا ہے، اللہ ہمیں قیامت کے دن اپنے عرش کے سائے کے نیچے جمع کر دے، کہ جس دن اس کے عرش کے سائے کے سوا کوئی اور سایہ نہیں ہوگا، اور اللہ رب العزت آپ سب کی حفاظت فرمائے. ماذا عسى ان اقول وقد سبقني فضيلة امام الحرم المكي الشريف الدكتور صالح آل طالب، وسبقني ايضا همة الشباب وفصاحة البيان الذي ألقاه ابن الشيخ إحسان إلهي ظهير رحمه الله بتلك الكلمات المفعمة بالحيوية والشجاعة والمحبة والإخاء. میں اس موقع پر اپنے آپ کو کلمات سے عاجز سمجھ رہا ہوں کہ مجھ سے قبل امام حرم مکی بڑی ہی فصیح و بلیغ گفتگو فرما چکے، اور اس کے بعد علامہ احسان الہی ظہیر کے عظیم سپوت علامہ ابتسام الہی ظہیر جس بہادرانہ انداز میں اور جس فصیحانہ انداز میں آپ کے سامنے اپنے جذبات کا اظہار کر چکے، یقیناً وہ بڑے ہی قابل قدر ہیں. غیر انہو یسرنی ان اعبر لکم جميعا عن بالغ سعادتی بالمشارکت فی مؤتمر جمعیت اہل الحدیث المرکزیہ فی باکستان الذي يحمل عنوان دور العلماء في التعريف بمكانة الحرمين الشريفين والدفاع عنهما، وذلك للمرة الثانية، فقد سبق لي مشاركتهم في العام الماضي وأنا أحبهم في الله، فأنا منهم وهم مني، كما أحب علماء هذا البلد جميعا، جمعنا الله وإياهم على طاعته. مجھے نہایت خوشی اور مسرت ہو رہی ہے کہ میں آج اس عظیم کانفرنس میں شرکت کر رہا ہوں جس کا عنوان ہے کہ علماء مکرمین کا کردار حرمین شریفین کی تعظیم کو بیان کرنے کے لیے اور ان کے دفاع کے لیے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں کہ میں آپ کی اس کانفرنس میں دوسری مرتبہ شریک ہو رہا ہوں. گزشتہ سال بھی میں آپ کی کانفرنس میں شریک ہوا تھا، اور یہ صرف اس لیے ہے کہ مجھے آپ سے اللہ کے لیے محبت ہے، میں آپ سے ہوں اور آپ مجھ میں سے ہیں. ويطيب لي أن أنقل لكم تحيات إخوانكم في المملكة العربية السعودية قيادة وحكومة وشعبا على ما تبذلونه من جهود مقدرة في نشر العلم الشرعي على منهج السلف الصالح والدعوة إلى الله تعالى والدفاع عن قضايانا عن قضايا المسلمين، ومن أعظم ذلك الدفاع عن الحرمين الشريفين اللذين هما رمز عزة المسلمين وعنوان هويتهم ومكمن قوتهم ووحدتهم واجتماع كلمتهم. میں آپ کو یہاں پر سعودی حکومت کی قیادت کے جذبات پہنچانے کے لیے آیا ہوں، ان کی طرف سے آپ کو سلام پیش کرنے کے لیے آیا ہوں. وہ حکومت جس نے ہر ممکن اپنی خدمات پیش کی ہیں تاکہ عقیدہ توحید کو نشر کیا جا سکے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو پیش کیا جا سکے، اور صحیح منہج کو واضح کیا جا سکے. اور آج میں یہ بات واضح کرنا چاہتا ہوں کہ آج کا یہ اجتماع ہمارے مسلمانوں کے اتحاد اور اتفاق کو بیان کرنے کے لیے ہے. وتلك الجهود ليست بمستغربة على جمعية أهل الحديث المركزية في باكستان وعلمائها الكرام، وليست مستغربة على جمهورية باكستان الإسلامية حكومة وشعبا ومؤسسات إسلامية وجيشا مباركا عظيما. اسی طرح یہ تمام کی تمام باتیں مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان کی طرف سے بھی دعوت توحید کے نشر کرنے کے لیے، سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احیاء کے لیے ہمیشہ پیش کی جاتی رہی ہیں. اور یقیناً مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان کی یہ کوششیں کوئی اجنبی کوششیں نہیں ہیں، اس لیے کہ اس جمعیت کا قیام ہی اسی منہج پر ہوا ہے. اور
اسی طرح ان کی جو کوششیں دفاع حرمین کے لیے ہیں ہم ان کو بھی قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. فالعلاقة بين المملكة العربية السعودية وباكستان علاقة ضاربة في التاريخ ومتعمقة في الجذور وممتدة بروابط وثيقة في جميع المجالات. والعلاقة بين علماء باكستان وعلماء المملكة علاقة متينة يجمعها رحم العلم وأخوة العقيدة ورابطة الإيمان. حکومت سعودی عرب اور حکومت پاکستان کے تعلقات نہایت ہی گہرے اور تاریخی تعلقات ہیں، اور اسی طرح علماء سعودی عرب اور علماء پاکستان کے تعلقات بھی نہایت ہی گہرے اور تاریخی تعلقات ہیں جو کہ صحیح اور صافی عقیدے کی بنیاد پر قائم ہیں. ایوہ الحفل الكریم، التحديات التي تواجه المسلمين دولا وحكومات وشعوبا كثيرة جدا ومتعددة، والسهام التي توجه لهم من أعدائهم كثيرة ومتتابعة، والصراع بين الحق والباطل مستمر منذ الأزل وباق إلى الأبد، ليميز الله الخبيث من الطيب، وليمحص الذين آمنوا، وليعلم الله الذين آمنوا الذين صدقوا ويعلم الكاذبين. جیسے کہ میرے محبوب بھائیو، آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب بہت سے مشترکہ خطرات سے دوچار ہیں جن کا سامنا ہم سب کو ہے، ہماری حکومتوں کو بھی ہے، ہماری عوام کو بھی ہے، اور ہمارے دشمن ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں کہ ان مشکلات کو مزید بڑھایا جائے، لیکن یہ خیر اور شر کا جو آپس کی جنگ ہے یہ ہمیشہ سے جاری و ساری ہے، اور یہ اس لیے ہے کہ اللہ رب العزت نے فرمایا ہے لیمیز اللہ الخبیث من الطیب، تاکہ اللہ رب العزت پاک چیز کو ناپاک چیز سے علیحدہ کر کے ممیز کر دے، واضح کر دے. ومن تلك التحديات الكبيرة أيها الحضور الكرام، تلك الحملات الجائرة التي تستهدف الحرمين الشريفين وتستهدف المملكة العربية السعودية التي هي خادمة الحرمين الشريفين، حيث يحرص الأعداء على نشر الشبهات وترويج الدعايات المغرضة التي تشكك في ثوابت المسلمين وتزعزع وحدتهم وتفرق كلمتهم. رابكم معلوم ہے ان خطرات اور چیلنجز میں سے ایک بڑا خطرہ اور چیلنج وہ ہے کہ جو اعداء حرمین شریفین کے متعلق پروپیگنڈا کرتے ہیں، انہوں نے حرمین شریفین کے مقدس زمین کو نشانے پر رکھا ہوا ہے، اور اس حکومت کو نشانے پر رکھا ہوا ہے جو حرمین شریفین کی خدمت کر رہی ہے. وهي شبهات لا تستند على شرع ولا على عقل ولا على مصلحة ظاهرة او باطنة ولا على استقراء لتاريخ الأمة منذ عهد النبي صلى الله عليه وسلم وإلى عهدنا الحاضر. اور یہ وہ شبہات ہیں جو کسی بھی صاحب عقل کی عقل میں آنے والے نہیں، یہ وہ پروپیگنڈا ہے جو شروع سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے آج تک دشمنان اسلام نے ہمیشہ جاری رکھنے کی کوشش کی ہے. وان من اعظم الجهاد في سبيل الله هو الوقوف في وجه حملات الاعداء وحماية صفوف المسلمين وجمع كلمتهم، ومن أعظم من تتأكد عليهم المسؤولية في تحقيق تلك وفي تحقيق ذلك هم أهل العلم والدعوة، ولذلك جاء عقد هذا المؤتمر المبارك. بڑے عظیم جہاد کی قسموں میں سے ایک قسم یہ بھی ہے کہ اللہ رب العزت کے دین کی نصرت کی جائے، اور اس قسم کے دشمنان کے دانت کھٹے کیے جائیں، اور مسلمانوں کے کلمے کو جمع رکھنے کی کوششیں کی جائیں، اور اس میں سب سے زیادہ مؤثر کردار اہل علم کا ہے، علماء کا ہے. ایوہ الحفل الكریم، الحرمان الشریفان جعلهم الله تعالى حرما آمنا، فحرم الصيد وتنفيره فيهما، وحرم قطع الشجر والكلأ فيهما، وحرم التقاط لقطتهما، وحرم حمل السلاح للقتال وسفك الدماء فيهما، لا يختلى خلاهما ولا ينفر صيدهما ولا تلتقط لقطتهما. اللہ رب العزت نے حرمین شریفین کو عزت اور شرف عطا فرمایا ہے، اللہ رب العزت نے ان کو امن کا اور استقرار کا مکان بتایا ہے، اللہ رب العزت نے اس کے اندر شکار کو حرام قرار دیا ہے، اللہ رب العزت نے یہاں کی ہریالی کو خراب کرنے سے اور یہاں کے درختوں کو کاٹنے کو حرام قرار دیا ہے، اللہ رب العزت نے یہاں پر جنگ کے لیے اسلحہ اٹھا کر چلنے کو حرام قرار دیا ہے، اس لیے ضروری ہے کہ ہم حرمین شریفین کی تعظیم کو سمجھیں. للملحد فيهما أشد العقوبة، ولمن آذى أهلهما أشد النكال،
ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. اور جو شخص یہاں پر الحاد کا مظاہرہ کرے، یہاں پر اذیت کا سبب بنے، اس کے لیے اللہ رب العزت نے شدید عقوبت بھی رکھی ہے. اسی لیے اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں وضاحت کے ساتھ فرمایا ہے کہ جو یہاں پر الحاد کا مظاہرہ کرے اللہ اس کو عذاب شدید دے گا. فاہل مکہ ہم اہل اللہ تعالی واہل الثانیہ جیران رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وحق على الامه اکرام جیرانه صلی اللہ علیہ وسلم وآله وسلم، وجعلهما سبحانه مدخل صدق ومخرج صدق، فقال جل شأنه: وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. اہل مکہ کو اللہ رب العزت نے شرف دیا ہے کہ وہ اللہ کے گھر کے پڑوسی ہیں، اور اسی طرح مدینہ طیبہ کے لوگوں کو اللہ رب العزت نے یہ شرف عطا فرمایا ہے کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑوسی ہیں. اس لیے ضروری ہے کہ ہم اللہ کے گھر کے پڑوسیوں کو اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑوسیوں کو عزت اور شرف دے. اور اسی لیے اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر یہ ارشاد فرمایا ہے: وَقُلْ رَبِّ أَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ وَاجْعَلْنِي مِن لَّدُنكَ سُلْطَانًا نَّصِيرًا. کہ میرے رب، اللہ کے رسول آپ یہ کہیے: میرے رب مجھے اس کے اندر سچائی کے ساتھ داخل کیجیے اور سچائی کے ساتھ ہی باہر نکالی. ایھا الحفل الكریم، جہود علماء پاکستان فی الدفاع عن الحرمین جہود مشکورہ، ومواقفهم في ذلك ومن المملكة مواقف تاريخية وصادقة وثابتة، وتبقى كذلك بإذن الله، لأن المسؤولية مسؤولية شرعية وأمانة عظيمة، وإني لأرجو من الله أن يحقق هذا المؤتمر المبارك أهدافه، وأن يجزي القائمين عليه خير الجزاء، وهم إخواننا في جمعية أهل الحديث المركزية، وفي مقدمتهم معالي الشيخ الجليل الدكتور ساجد مير وإخوانه. میں آپ کے سامنے اس بات کا اظہار بھی کرنا چاہتا ہوں کہ علماء کا دفاع حرمین میں جو کردار ہے وہ بڑا عظیم کردار ہے. خصوصاً پاکستان کے علماء نے، اور خصوصاً مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان نے، اور اس کے امیر علامہ سینیٹر پروفیسر ساجد میر صاحب نے وہ حق ادا کیا ہے جو دفاع حرمین کے لیے خدمات پیش کرنی چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہم سب پر یہ ایک شرعی ذمہ داری ہے جس کو ہم ادا کر رہے ہیں. ایھا الحفل الکریم، اخوانکم فی وزارت الشؤون الاسلامیہ والدعوۃ والارشاد فی المملکۃ العربیۃ السعودیہ، وفی مقدمتہم معالی الوزیر الشیخ صالح بن عبد العزیز بن محمد بن ابراہیم آل الشیخ، یتمنون لکم نجاح هذا المؤتمر المبارک، وان تتحقق اهدافه في توثيق الصلة بين علماء المسلمين، وتعزيز سبل تواصلهم وتعاونهم على البر والتقوى في حماية مقدساتهم والدفاع عنها. امير معزز بھائیو، وزارت شؤون اسلامیہ سعودی عرب اور اس کے وزیر شیخ صالح آل شیخ آپ کے لیے تمام تر کامیابیوں کے متمنی ہیں. ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کانفرنس کو کامیاب کرے، اس کے تمام اہداف کو پورا کرے، اور اللہ تعالیٰ آپ سب کی حفاظت فرمائے. وإن المملكة العربية السعودية بقيادة خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود وولي عهده الأمين الأمير محمد بن سلمان حفظهما الله وأيدهما بالحق، قدمت وتقدم الكثير في سبيل خدمة العمل الإسلامي والتعاون مع القائمين عليه من مؤسسات وشخصيات على البر والتقوى. مملكة سعودية عرب نے، اور خاص طور پہ ملک سلمان بن عبدالعزیز حفظہ اللہ کی قیادت میں، اور ان کے ولی عہد محمد بن سلمان حفظہ اللہ کی قیادت میں، امت اسلامیہ کی خدمت کے لیے ہر ممکنہ وسائل جو ہے وہ فراہم کیے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی حق کے ساتھ نصرت فرمائے اور ان کو کامیاب فرمائے. وهم يخدمون الحرمين الشريفين وزوارهما وحجاج بيت الله، وسوف ندافع عنهما بكل ما أوتينا من قوة، ولن نتهاون فيه أو مع من يثير الشبهة حول ذلك، وكل الشعب السعودي يقدم الغالي والنفيس في هذا. اور یہ حکومت سعودی عرب ہے اور اس کے فرما روا ہیں جو حرمین شریفین کی خدمت کرتے ہیں، معتمرین اور حجاج کی خدمت کرتے ہیں، اور اب ہم پر ذمہ داری ہے کہ ان کی خدمات کی قدر کرتے ہوئے ہم ان کا دفاع کریں، اور ان کے خلاف ہونے والے ہر ایک اقدام کے سامنے سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح کھڑے ہو جائیں. وَهَذَا مَنْهَجٌ رَاسِخٌ لِلْمَمْلَكَةِ مِنْذُ تَأْسِيسِهَا
وأكده جميع ملوكها رحمهم الله، وحتى خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله. اور اسی طرح یہ بات میں واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ مملکت سعودی عرب کا منہج یہ ہے کہ وہ اللہ کی کلمہ کو بلند کرے، کتاب و سنت کے احکامات کو نشر کرے، اور تقوی کی بنیاد پر ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرے، اور اسی بنیاد پر خادم الحرمین الشریفین ملک سلمان بھی تمام امور سر انجام دیتے ہیں. وفي الختام اكرر شكري وتقديري للقائمين على هذا المؤتمر وما بذلوه من جهود كبيره في التخطيط والاعداد له، ودعوة هذه النخب المتميزة التي نسعد بالمشاركة معها، كما نشكرهم على دعوتهم المباركة، ونشكر حكومة باكستان وجيشها المبارك على ما يقدمونه وعلى مبادراتهم العظيمة، وأثني على ما قاله فضيلة الدكتور عبد الكريم جزاه الله خيراً على مواقف المملكة العربية السعودية مع الشعب الباكستاني، ونحن نرد الجميل لهم. فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. میں ایک مرتبہ پھر آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، کانفرنس کے منتظمین کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، حکومت پاکستان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، افواج پاکستان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ اپنی جو خدمات سر انجام دے رہے ہیں. میں آخر میں ایک مرتبہ پھر ڈاکٹر حافظ عبدالقدیر کریم صاحب کے ان کلمات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہوں اور آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں جو انہوں نے بیان کیے، اور آخر میں آپ کے سامنے پھر سلام پیش کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزا اللہ ضیفنا الکریم علی ما قدم من کلمۃ موفقہ، جزاه الله خير الجزاء. والآن وكيل وزارة الشؤون الإسلامية بالمملكة العربية السعودية يقدم الدرع التذكاري لسماحة الوالد بروفيسور ساجد مير حفظه الله أمير جمعية أهل الحديث المركزية. أبي وكيل وزارة الشؤون الإسلامية مركز جمعية أهل الحديث باكستان کے أمير علامہ ساجد میر صاحب کو درہ پیش کر رہے ہیں. والآن يقدم الدرہ التذکاری لأمین العام لجمعية أهل الحديث المركزية الدكتور حافظ عبد الكريم بخش. کاروان دعوت قرآن و حدیث مرکز جمعیت اہل حدیث پاکستان.